तेरी निगाहें
आज का प्रोग्राम जो हम इस वक्त कर रहे हैं उसकी पाठ साहब उसकी सदारत कर रहे हैं जो कि ज़िलाई अमीर है मिन्हाजुल कुरान के। आज के प्रोग्राम के मरकजी मेहमान मुफ्ती मुजीबुर रहमान साहब अभी थोड़ी देर में यहाँ पहुँच जाएंगे। इतनी देर में मैं दावा देता हूँ जनाब चौधरी सरफराज मोहम्मद साहब को, वो आए और ठेकस फोरम का मुख्तसर तारफ पेश करें। شروع اللہ رب العزت کے پاک نام سے جو مالک کائنات ہیں، اور لاکھوں کروڑوں درود اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جو باعث تحریک کائنات ہیں۔ میں یہاں پر مجھے تھنکر فورم کا تعارف کروانے کے لیے اس لیے دعوت دی گئی ہے کہ کیونکہ مہمان گرامی نے کراچی سے آنا تھا اور ہماری یہ روایت ہے کہ ہم اپنے قرآن کا آغاز اپنے کرتے ہیں، مہمان لیٹ ہیں اس گیپ کو فل کرنے کے لیے، اور ساتھ ہی سامعین کو اس بات کا اندازہ بھی ہو جائے کہ تھنکر فورم کس بلا یہ کس چیز کا نام۔ تو یہاں اسی اسٹیج پہ آج سے تقریباً کم و بیش ایک سال پہلے محترم پروفیسر شیخ عبدالجبار صاحب اللہ تعالیٰ ان کی رحمت فرمائے، انہوں نے ایک پروگرام میں ایک سوال کیا تھا، اور وہ سوال اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی شعر کے ایک مصرع سے شروع ہوا کہ یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ابراہیم کو کہاں تلاش کیا جائے، اور یہاں پر اس وقت جب یہ بات ہو رہی تھی تو بہت سے لوگ یہاں پہ موجود ہیں جنہوں نے یہ بات سنی، انہوں نے کہا کہ ابراہیم کو جرمنی میں تلاش کیا جائے، تورا بورا کی پہاڑیوں میں تلاش کیا جائے، یا کہیں اور تلاش کیا جائے۔ تو جواب دینے والے نے بڑے خوبصورت انداز میں کچھ اس طرح جواب دیا کہ ابراہیم کو تلاش کرنے کے لیے کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں، اپنے اندر تلاش کیا۔ تو اسی سوچ کا مظہر یہ تھنکر فورم کے چند نوجوان جو وقت اور حالات کے بے رحم تھپیڑوں میں اسی سوال کا جواب ڈھونڈتے ڈھونڈتے کہ ہم جدھر بھی نظر اٹھاتے ہیں دنیا کے بہترین علاقے امت کے پاس ہیں، دنیا کے بہترین وسائل امت کے پاس ہیں، دنیا کی بہترین صلاحیت رکھنے والی نسلیں اس امت کے پاس ہیں، لیکن یہ امت جدھر بھی نظر دوڑاتے ہیں دلیل و بار نظر آتی ہے، کسی بھی نظر آتی ہے مسائل کا شکار نظر آتی ہے۔ اور آج کی نام نہاد مہذب دنیا میں اگر کسی کتے کو تکلیف ہوتی ہے تو اس پہ آواز بھی اٹھتی ہے، اس کے خون کی قیمت بھی ہے اور اس کا ذکر بھی ہوتا ہے، لیکن مسلمان سینکڑوں کی تعداد میں کٹتے ہیں، ان کا خون بہتا ہے، لیکن کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں، کوئی ان کی داد رسی کرنے والا نہیں۔ اور یہ بھی نہیں کہ ہم تعداد میں کم ہیں، تو پھر سوچنے والا یہ سوچتا ہے کہ مسائل کا حل کیا ہے، کیوں ہم اس طرح دلیل و خوار ہیں۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ رب العزت نے یہ فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کی طرف توجہ دلائی ہے اور اس کا حکم فرمایا ہے کہ اکٹھے ہو کر مل کر یونائٹڈ ہو کے اتحاد اور ایمان اور عزم اور یقین کے ساتھ جو بھی کام کیا جائے منزل آپ کے قریب ہوتی ہے۔ اور دنیا کی ہر قوم کی ہر داستان جو رجوع و زوال کی داستان ہے اس کا آغاز بھی کریکٹر سے ہوتا ہے اور اس کا انجام بھی کریکٹر سے ہوتا ہے۔ جب کوئی قوم کردار کو اپناتی ہے تو وہ قوم عروج کی منزلوں کو چھونا شروع کر دیتی ہے اور اس کے عروج کا سفر شروع ہو جاتا ہے، اور جب کوئی قوم بے عملی کا شکار ہو جاتی ہے تو پھر بڑے بڑے محلات کے اندر سے زوال شروع ہوتا ہے، اور وہ زوال آج امت مسلمہ کا مقدر ہے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب
پورے کا پورا یورپ اکانومی کی بنیاد پہ، مادیت کی بنیاد پہ یونائٹڈ ہے، کئی ممالک ہیں، سرحدیں ایک نہیں ہیں، قوم اور نسل ایک نہیں ہے، زبان ایک نہیں ہے، صرف وہ مادیت کی بنیاد پہ اکٹھے ہیں اور دنیا میں عزت سے اپنی زندگی گزارتے ہیں، عزت سے رہ رہے ہیں. اور اسی طرح ہمارے بالکل قریب ہندو، جس کا مذہب ایک نہیں، 10-15-20 کلومیٹر کے بعد دیوتا دیوتی بدل جاتے ہیں، زبان بدل جاتی ہے، رنگ اور نسل بدل جاتی ہے، اور وہ اگر یونائٹڈ ہیں تو صرف دھرتی ماتا کی بنیاد پہ یونائٹڈ ہیں. اور ہم مسلم ہیں، ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کے وارث ہیں، ہمارے پاس دنیا کی بہترین دعوت ہے، ہمیں امت وسط کا اعزاز ہے، ہمارے علماء قیامت کے دن بنی اسرائیل کے انبیاء کے برابر ہوں گے. لیکن ہماری حالت یہ ہے کہ ہم کہیں فرقے کی بنیاد پہ ڈیوائڈڈ ہیں، کہیں سیاسی پارٹیوں کی بنیاد پہ ڈیوائڈڈ ہیں، کہیں زبان کی بنیاد پہ ڈیوائڈڈ ہیں، کہیں علاقے کی بنیاد پہ تقسیم ہے. اور یہ تقسیم کا عمل تقسیم در تقسیم کا عمل ہے، اور بالآخر ہم گھر کے اندر بھی اکٹھے نہیں ہیں. اور یہی وجہ ہے ہماری محرومیوں کی، ہمارے مسائل کی، اور ہماری یہ ساری بے بسی اور یہ بے چارگی، اور جو ہمارے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی طرف سے یہ عذاب کی ایک شکل ہے کہ ہم تعداد میں بہت زیادہ ہیں، ہمارے پاس وسائل بہت زیادہ ہیں، اور ہمارے پاس ذہن بڑے اچھے ہیں، لیکن یہ ایک ایسی شکل ہے کہ ہمیں دنیا کے اندر ہمارے قوم مضبوط نہیں ہے، ہم تتر بتر ہیں، اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے کدھر جانا ہے. یہ سوچ لے کر ہم نکلے، اور پھر ہم نے سوچا اس کا آغاز کہاں سے کیا جائے، کیا اس کا آغاز مسجد سے کیا جائے؟ تو جب مسجد پہ جا کے دستک دیتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہوتا ہے کہ جملہ حقوق محفوظ ہے، اور پھر کہاں سے، درسگاہ سے اس کا آغاز کیا جائے، تو وہاں پر تو مادیت کی باتیں ہوتی ہیں، وہاں پر تو اسکیلوں کی باتیں ہوتی ہیں، وہاں پر تو تنہاؤں کے بڑھنے اور کم ہونے کی باتیں ہوتی ہیں، تو کہاں سے آغاز کیا جائے؟ تو پھر یہ سوچا کہ کیا حکمرانوں کے ایمانوں سے اس بات کا آغاز کیا جائے؟ تو جب وہاں دیکھا تو وہاں کی صورتحال اور بھی ابتر تھی، کہ وہاں تو پیسے بنانے اور اقتدار کو سود دینے اور شاید اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کن کن کی غلامی کو اقتدار کے لیے استعمال کرنے کی باتیں ہوتی ہیں، تو پھر کہاں سے آغاز کیا جائے؟ تو پھر وہی بات کہ اپنے اندر سے آغاز کیا جائے، اپنے آپ سے آغاز کیا جائے، اپنی ذات سے آغاز کیا جائے، اور جہاں جہاں ہمارا انفلوئنس ہے، جہاں جہاں ہمارے اثرات ہیں، وہاں سے آغاز کیا جائے، تو انشاءاللہ بہتری کی امید جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے. اس چیز کو سوچ کر ہم نے اپنے سفر کا آغاز کیا کہ میں کچھ نہیں کر سکتا، ہمیں ایک عادت پڑ گئی ہے کہ ہم سارے کے سارے اچھائیوں کی توقع دوسرے سے کرتے ہیں، اور کبھی اپنے گریبان کے اندر یہ جان کر نہیں دیکھا کہ میں جو 5-5.5 فٹ کا قد رکھتا ہوں، میں کہاں کھڑا ہوں، میری کیا پوزیشن ہے، کیا میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کر رہا ہوں، کیا میرے اندر ایسے اوصاف موجود ہیں، یا میں ایسے اوصاف کو اپنے اندر اجاگر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اوصاف ہوا کرتے تھے، جس طرح کی وہ ان کی سوسائٹی تھی، جس طرح کے ان کے معاملات تھے، جس طرح وہ اپنے شب و روز کو گزارتے تھے یا چلاتے تھے، جس طرح ان کی کیفیت تھی، کیا میں ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کر رہا ہوں، کیا اس طرح میری توجہ ہے؟ اگر کبھی اس کی کوشش کی ہے تو پھر تو بہت خوب، اگر کوشش نہیں کی تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ سارے مسائل کا کی جڑ میں ہوں، سارے معاملات کا ذمہ دار میں ہوں، اور ہر جو برائی مجھے سوسائٹی کے اندر نظر آتی ہے وہ میری وجہ سے. اور جب میں اس بات سے اپنی بات کا آغاز کروں گا کہ ساری دنیا کی برائیاں اور خامیاں اور مسائل میری ذات سے وابستہ ہیں، میں ان سب مسائل کا حل بھی ہوں اور میری وجہ سے یہ مسائل ہے، تو میں پھر سب سے پہلے اپنی اصلاح سے اپنا آغاز کروں گا، اپنی بات کا اپنے اندر ابراہیم کو تلاش کروں گا، اور اس کریکٹر کو اپنے اندر اجاگر کرنے کی کوشش کروں گا کہ
جس کے لیے دنیا کے اندر دو ہی چیزیں ہیں، خیر ہے اور شر ہے، تیسری کوئی چیز نہیں ہے، یا خیر ہے دنیا کے اندر یا شر ہے، تیسری کوئی چیز نہیں، یا موسیٰ ہے یا فرعون ہے، یا ابراہیم علیہ السلام ہے یا نمرود ہے، دو ہی کردار ہیں، آدم علیہ السلام ہے اور شیطان ہے، تیسری کوئی چیز ہے ہی نہیں، تیسرا کوئی کردار ہی نہیں، اور پھر مسلمان ہو اور وہ بے نمازی بھی ہو، وہ مسلمان ہو اور وہ جھوٹ بھی بولتا ہو، وہ مسلمان ہو اور کم بھی بولتا ہو، وہ مسلمان ہو اور قسمیں کھا کر اپنا مال بھی بیچے، وہ مسلمان ہو اور اسی طرح کی دیگر برائیوں کا شکار ہو، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ جب تیسرا کریکٹر موجود نہیں ہے تو پھر ہم حق بھی کرتے ہیں، کلمہ بھی پڑھتے ہیں، آقا علیہ السلام کی محبت اپنے دل و دماغ کے اندر رکھتے ہیں، اور پھر ہم اسے اپنے شعور میں کیوں نہیں لاتے؟ اور پھر ہمیں کیوں اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ قرآن ہمیں کہتا ہے کہ تم اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنی متاع عزیز اللہ کی راہ میں قربان نہ کر دو؟ اور پھر ہمیں کیوں سمجھ نہیں آتی کہ اس وقت تک کامل ایمان نہیں ہو سکتا جب تک دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبت اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمارے اندر موجود ہو؟ نہ ہو تو ہم کامل مومن نہیں ہو سکتے، پھر دنیا کی محبت ہم پر کیوں غالب ہے؟ اور پھر اگر غالب ہے تو پھر میرا سوال میرے اپنے آپ سے یہ ہے کہ پھر میں کیسا مسلم ہوں، پھر میں کیسا کلمہ پڑھنے والا ہوں؟ کیوں میری ذات کے اندر وہ کریکٹر نظر نہیں آتا جس کریکٹر کو آقا علیہ السلام نے دنیا کے اندر اجاگر کرنے کے لیے طیب کی وادیوں سے گزرے اور شعب ابی طالب کی گھاٹیوں سے گزرے؟ کیوں کریکٹر میرے اندر نہیں آتا؟ اور اگر آتا ہے، اگر نہیں آتا تو پھر مجھے ایک لمحے کے لیے ٹھہر جانا چاہیے، اور مجھے غور کرنا چاہیے، اور مجھے فکر کرنی چاہیے، اور مجھے ڈوب جانا چاہیے خیالات کی اور تصورات کی دنیا کے اندر، اور مجھے ڈھونڈنا چاہیے کہ کیا جو میں دعویٰ ایمان کر رکھتا ہوں، کیا یہ میرا دعویٰ ایمان ضعیف تو نہیں ہے؟ کیا یہ کمزور تو نہیں ہے؟ جب میں اپنا مال بیچتا ہوں تو کیوں سوچ پیدا نہیں ہوتی؟ کیوں وہ کردار نہیں آتا کہ جس پر میں کلمہ پڑھتا ہوں، جس کی محبت کی مالا جپتا ہوں، اور جس کی محبت کے بغیر نہ میری دنیا کامیاب ہے نہ میری آخرت کامیاب ہے؟ وہ تو اپنا گھوڑا لیتے ہیں اور بھاگتے ہیں اس بندے کے پیچھے کہ جس کو وہ گھوڑا غلام میں فروخت کیا ہوتا ہے، اور جا کر راستے میں پکڑتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ میرے گھوڑے کے اندر یہ عیب ہے، مجھ سے اسے اپنے پیسے لے لو، میرا گھوڑا واپس کر دو یا نیا سودا طے کر لو۔ تو وہ کہتے ہیں یہ عیب ہمیں تو نظر نہیں آتا۔ انہوں نے کہا نظر نہیں آتا لیکن یہ عیب موجود ہے۔ میں نے کبھی اپنی زبان پہ بیٹھ کے ایسا کیا ہے؟ مجھے اپنے اندر سوچنا چاہیے، مجھے غور کرنا چاہیے کہ کردار ہے جو آقا علیہ السلام نے مجھے سکھایا، وہ اپنے سکھانے کے لیے ان نے سب کچھ کیا ہے۔ انہیں بخشش کی تو ضرورت نہیں تھی، انہیں اللہ کی قرب کی تو ضرورت نہیں تھی، وہ تو محبوب خدا ہے، وہ تو باعث تحلیل کائنات ہے، انہیں تو ان سب چیزوں کی ضرورت نہیں تھی۔ لیکن انہوں نے کیوں کیا؟ صرف اس لیے کیا کہ ایسا کرنا دنیا کے اندر ممکن ہے، اور یہی کردار ہے جو اللہ کے بندوں کو اللہ کا محبوب بناتا ہے، کہ وہ یہی کردار ہے کہ جس کا نمونہ اگر آدمی ڈال لے تو وہ اللہ کی خوشنودی کا مستحق ہو جاتا ہے، اور وہ اللہ کے قرب کا مستحق ہو جاتا ہے، اور وہی کردار ہے جو اللہ اپنے بندے سے چاہتا ہے، اور اسی کردار کے مطابق ہمیں ڈھالنے کے لیے آپ علیہ السلام نے اپنی ساری زندگی گزار دی۔ کیا وہ میرا کردار ہے؟ یہ فکر فورم کا سوال ہے، یہ فکر فورم کی سوچ ہے، اور اسی سوچ کو لے کر ہم اللہ کے فضل سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور مختلف اوقات میں لوگوں کو بلاتے ہیں، اور یہ جو تھنکر فورم نے سیرت سیل کا قیام عمل میں لایا ہے، اس کے اندر ہم مختلف آپ علیہ السلام کی حیات مبارکہ کے مختلف پہلوؤں کو ڈسکس کرتے ہیں، ہم مفکرین کو بلاتے ہیں، ہم اس جو ہمارے دانا لوگ ہیں، جو علم رکھنے والے لوگ ہیں، ان کو دعوت دیتے ہیں، وہ آتے ہیں اور آپ علیہ السلام کی زندگی کے مختلف پہلوؤں کو سامعین کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور سامعین کے سامنے اس لیے نہیں رکھتے کہ وہ سنیں، ہم نے تو یہ ایک ریل ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں،
कि ये वीर एक घर घर के अंदर जाए, लोग अपने घरों में बैठकर, छतों में बैठकर, अपनी दुकानों पर बैठकर, अपने कारोबार पर बैठकर, अपने कारखानों में बैठकर इस किरदार को जिंदा करें, इस किरदार को उजागर करें और इसे लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें और ये एक सिलसिला ऐसा चल निकले कि ये हमारी बातों का महवर और मरकज बन जाए और हम जहाँ इकट्ठे हों दो मुसलमान आपस में अल्लाह सलाम की जिंदगी के वाकयात से हमारी गुफ्तगू का आगाज हो और उन्हीं वाकयात से उसका अंजाम हो और फिर जब ये रिवीजन होती रहेगी, ये बात चलती रहेगी तो ये सोसाइटी का रवाज बन जाएगा, ये सोसाइटी की बात बन जाएगी और फिर वो बात चलती चलती हमारी तहजीब के अंदर आएगी, हमारे कल्चर के अंदर आएगी, हमारे शब रोज के अंदर आएगी। हम अपने बच्चों से, अगर हम अपने बच्चों के साथ मामला करेंगे तो इसी अंदाज करेंगे। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसी लिए मुसलमान, मैं इसी लिए नमाजी, वमा अलैना इल्ला बलागुल मुबीन। ये थे जी सर सवाल है मुगल साहब जो कि इंटर फोरम का तारुफ पेश कर रहे थे। इनका एजाज एक और भी है कि ये रिसेंटली अभी नजरिया पाकिस्तान फोरम के सेक्रेटरी जनरल भी मुद्दे हुए हैं, ये भी इनका एक तारुफ है। अब मैं दावत दे रहा हूँ जी सेक्रेटरी सीनियर स्टडी सेंटर के, वो आए और आके तारुफ पेश करें सीनियर स्टडी सेंटर का, जनाब रेजर खान साहब। जी अभी मैंने टेलीफोन किया है जी, वो उपो की क्रॉस कर चुके हैं, ज्यादा से ज्यादा 5 या 10 मिनट लगेंगे घर में हमारा। आवाज रफ करीम के नाम से जो तमाम तारीफ के काबिल है और हज़ारों दुरूद सलाम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वजूद वजहाए वजूद कायनात है और आज की ये जो सादत वाली महफिल सज रही है, दरअसल ये उन्हीं के बरकत से रहमतुल्लिल आलमीन की अजमत के लिए हम यहाँ बैठे। अब मैं यहाँ ज़्यादा ऊंची बात इसलिए नहीं कर सकता कि मैं देख रहा हूँ कि मेरे बड़े बड़े शहर के उलमा इकराम तशरीफ फरमा है और मैं एक लिहाज से शर्मिंदगी महसूस करता हूँ, लेकिन ये चूँकि मेहमान हमद अजहर साहब तशरीफ ले आए थे, ये हमारे लिए और भी एक काज खुशकिस्मती है कि मोहम्मद सलीम साहब जो कि मिनहाजुल कुरान के जिंदगी सकी हैं वो तो सदारत कर रहे हैं और अभी साहबजादा हामद रज़ा साहब भी तशरीफ ले आए हैं और इंशाल्लाह इस महफल की सादत और ब्लेसिंग हासिल करें। अब जहाँ तक मेरी ड्यूटी का तलब है वो ये है कि मैं सीरत स्टडी सेंटर का थोड़ा सा तारफ कराता चलूँ। दरअसल ये पूरे अहले सियालकोट की खुशकिस्मती है कि पूरे आपके मुल्क में कहीं भी सीरत स्टडी सेंटर मौजूद नहीं। ये अल्लाह ताला का खास करम, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खास मोहब्बत और रहमत और फिर मैं ये ज़रूर प्रोफेसर अब्दुल जब्बार को खराज तहसीन पेश करूँगा कि उन्होंने, हालांकि जिस ज़माने में उनका जनरल ज़ियाउल्लाह के साथ अलग था, वो दुनिया की बड़ी से बड़ी कोई मादी फायदा ले सकते थे, लेकिन अल्लाह उनको जजा दे कि उन्होंने ये सेंटर की तामीर के लिए ज
جنرل ضیاء الحق کو کہا اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو ایک پودا انہوں نے اور ان کے رفقا نے لگایا تھا رحمت اللہ العالمین کے ادارے کا، انشاءاللہ یہ دن رات ترقی کرے گا اور رسول پاک کی سیرت جو پوری کائنات کے لیے ایک پورا نظام دیتی ہے جس کے بغیر کوئی چارہ نہیں، انشاءاللہ یہ شہر کی خوش قسمتی ہے کہ چیمبر آف کامرس جیسا ادارہ بھی یہاں کام کر رہا ہے، لیکن یہ ادارہ جس میں آپ تشریف فرما ہے اس ادارے کی سرپرستی میں رہتے ہوئے جو جو کام ہوگا انشاءاللہ وہ ہمارے شہر ملک اور عالم اسلام کے لیے باعث برکت ہے۔ اب اس کے جہاں تک مقاصد کا تعلق ہے وہ تو ایک روزے روشن کی طرح واضح ہے کہ اس میں یہی کام ہے کہ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پروجیکشن کی جائے، ان کی تعلیمات کو عام کیا جائے اور کسی نہ کسی طریقے سے ایسا کوئی نظام وضع کیا جائے کہ ہم جو 1300 سال یا 1350 سال سے یہی کہتے آ رہے ہیں کہ اسوائے حسنہ ہی حال ہے، اسوائے حسنہ ہی حال ہے، تو لیکن حال تو ہے لیکن آج تک اس کو عملی شکل میں لانے میں ہم لوگ کامیاب نہیں ہو سکے۔ یہ ایک ہماری بدقسمتی ہے کہ جب تک ہم اسوائے حسنہ کے سنہری اصولوں کو عملی طور پہ اپنی زندگی میں نہیں لائیں گے تو یہ ہمارے لیے مشکل ہوگا کہ اس کی صحیح طور پہ ہم فائدہ اٹھا سکیں۔ اس کی مثال یہی ہے کہ آپ بیماری تو ڈائیگنوز کر لیتے ہیں، پرسکرپشن بھی آپ کو مل گئی، لیکن اگر آپ اس کا میڈیسن ہی نہیں لیتے، آپ احتیاط ہی نہیں کرتے تو یہ پھر آپ اس بیماری سے نجات حاصل نہیں کر سکتے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک کسی طرح ہماری یہ چھوٹی موٹی کوشش کو کامیاب کرے اور وہ دن قریب آ جائے کہ جب ہم سب بھائیوں سے مل کر اس بات پہ کامیاب ہو جائیں کہ سیرت نبوی اسوائے حسنہ کو عملی شکل دی جائے۔ آج بھی آپ لوگوں کا بہت شکریہ کیونکہ یہ بھی اس انقلاب کی طرف ایک چھوٹا سا قدم ہے، اللہ پاک اس کو قبول و منظور کرے۔ اب وہی بات آتی ہے کہ منیب صاحب تو دراصل مفتی صاحب کا شدت سے انتظار ہے، لیکن میں یہ کہتا چلوں کہ میرے ایک بھائی یہاں بیٹھے ہیں فاروق مائر صاحب، وہ کبھی کبھی رومی صاحب کی ایک فلسفی بتاتے ہیں، اس کا ذکر کرتا چلوں۔ وہ اس لیے کہ بہت ضروری ہے، ہم لوگوں نے اگر غور سے دیکھا جائے تو ہمارے دین کے دو حصے ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد۔ اگر بڑی کے مشکل سے بات کہنے لگا ہوں اور اللہ سے ڈرتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے حقوق اللہ کی طرف، تو ہمارے علماء اکرام نے بڑی محنت کی اور خدا دعا ہے کہ حج، روزہ، نماز، زکات کے لیے انہوں نے پوری قوم کو تیار کر رکھا ہے، لیکن جہاں تک حقوق العباد کا تعلق ہے جو کہ نہایت ضروری ایک حصہ ہے، اس کے لیے ہم اتنی محنت نہیں کر رہے جتنی ہمیں کرنی چاہیے۔ مثلاً اس میں آپ ہمسایوں کے حقوق دیکھ لیں، والدین کے دیکھ لیں، آپ تعلیم کے دیکھ لیں اور خاص طور پہ ہمارے عدل کو دیکھ لیجئے، خاص طور پہ اپنی عدالتوں کو دیکھ لیں۔ کرپشن کا بازار گرم ہے، ایک طرف تو ہم رحمت اللہ العالمین کے پیروکار ہیں اور دوسری طرف کرپشن کا یہ عالم ہے کہ دنیا میں جو سب سے زیادہ کرپٹ جو ملک ہیں ان میں ہمارا نام آ رہا ہے، کتنے افسوس کی بات ہے۔ خدا دعا ہے کہ جب تک ہم حقوق العباد کی طرف نہیں آئیں گے تو ہم اپنے دین کو مکمل طور پہ اس کا فائدہ حاصل کبھی نہیں کر سکیں گے۔ ایک آدمی رات کو ساری رات عبادت کرتا ہے، ساری رات وہ نوافل ادا کرے، لیکن صبح اٹھ کے اگر وہ ماں باپ کی نافرمانی کرے،
ہمسائے کو تکلیف دے، زیادہ خرابی کرے، اپنے معاملات کو خرابی پیدا کرے، تو یقین کیجئے یہ میرا نہیں رسول خدا کا فرمان بھی ہے کہ اس کی یہ ساری محنت عقارت ہوگی اور وہ روز محشر نفرس ترین لوگوں میں شامل ہوگا۔ تو اب یہی بات لے کے ہم نے یہ سیرت سٹڈی سینٹر سے اس کے اگر آپ مونوگرام کو دیکھیں تو اس میں ہم نے ایک عدل کا ترازو بنا کر ایک پلڑے میں حقوق اللہ اور دوسرے پلڑے میں حقوق العباد لکھا ہے۔ اسی طرح میں نے ریفرنس دیا اپنے بھائی مائر صاحب کا، وہ کہتے ہیں کہ مولانا روم کہتے ہیں کہ ایک پرندہ ہے اس کے دو پر ہیں، اگر دونوں پر بیلنس ہیں تو اس کی فلائٹ بیلنس ہوگی، اگر ایک پر میں نقص آ جائے گا تو وہ کبھی بھی اس کی فلائٹ ٹھیک نہیں ہوگی۔ ہمارے دین میں ہمارے دین کے دو بڑے کے پر ہیں حقوق اللہ اور حقوق العباد۔ خدا کے لیے نمازیں، روزہ، حج، زکات مانا کہ یہ بہت ضروری ہیں، لیکن حقوق العباد کی طرف دھیان دیجئے، اپنے کاروبار میں بے ایمانی کو ختم کیجئے، اپنے وعدوں کو دھیان کیجئے۔ آپ غور کریں کہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعلان ہوا تو آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں کہ نبوت کا سکہ ایمانداری اور دیانتداری اور سچائی پہ رکھا گیا۔ نبوت سے پہلے تمام مکہ اس بات پہ گواہی دیتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ سچے، ایماندار اور نیک ہیں۔ تو آپ غور کریں کہ نبوت کے آغاز سے بھی پہلے یہ جو سنہری اصول ہیں اس کی طرف ہمیں پلٹنا ہوگا۔ سبق پھر پر صداقت کا، شجاعت کا، امانت کا، کہ تجھ سے کام لیا جائے گا پھر دنیا کی امانت کا۔ کیسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ نعرہ لگایا تو آپ دیکھ رہے کہ آہستہ آہستہ وہ جو صحرا کے بتو تھے وہ دنیا کے بہترین انسان بن گئے۔ میں آپ کو لگے ہاتھ پتہ تو ہے ایمان کی تازگی کے لیے سیرت سٹڈی سینٹر کی مقصد کے طور پہ میں آپ کی خدمت میں یہ کچھ عرض کروں گا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر کی اتنی نیکیاں ہیں جتنی آسمان کے ستارے۔ حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین نے کہا یا رسول اللہ میرے باپ کی نیکیوں کے متعلق کیا خیال ہے؟ تو آپ نے کہا تمہارے باپ کی ایک رات جو غار ثور میں گزری وہ حضرت عمر کی تمام نیکیوں کے برابر۔ پھر غور کیجئے کہ دنیا میں شاید ہی نبی کے علاوہ کوئی انسان ہو جس کے متعلق رسول خدا کا ارشاد ہے کہ میں نے تمام دنیا میں ہر انسان کا احسان اتار دیا لیکن سیدنا ابوبکر صدیق کا احسان میں نے نہیں اتارا، یہ اللہ ہی ان کو جزا دے گا۔ اس کے بعد صداقت آپ نے دیکھ لی، زکات کا ان کا جہاد آپ کو پتا ہے۔ میں اب آگے بڑھتا ہوں تھوڑا سا، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے متعلق ان کا ارشاد ہے رسول خدا کا کہ اگر کوئی میرے بعد نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا، کیونکہ ان کی زبان پہ ہر وقت حق بولتا ہے۔ ان کی ایک بڑی خوبصورت بات آپ کی نظر کرتا ہوں کہ جب وہ امیر المومنین بنے تو وہ مکہ کی طرف ایک دفعہ حج کے لیے تشریف منگوائے تو راستے میں ایک ویلی آ گئی تو وہ رونا شروع کر دیا انہوں نے، تو ان کے جو صحابہ تھے انہوں نے کہا یا امیر المومنین آپ رو کیوں رہے ہیں؟ ان کے تو نظر میں وہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ آنریبل آدمی ہیں۔ کہنے لگے مجھے وہ وقت یاد آ گیا جب میں یہاں اس وادی میں اونٹ چرایا کرتا تھا اور میرے باپ خطاب مجھے ڈانٹا کرتے تھے کہ عمر تم اتنے نکمے ہو کہ تم سے اونٹ چرائے نہیں جاتے۔ تو آج میں دیکھتا ہوں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے، ان کی تربیت سے آج یہ عمر پوری آدھی دنیا کے اوپر حکمرانی کر رہا ہے۔ تو آپ غور کیجئے کہ رسول خدا کی سیرت
کتنا بڑا ایک معجزہ ہے کہ جب جب کوئی آدمی اس کی طرف بڑھے گا انشاءاللہ وہ دنیا میں کامیاب اور کامران ہوگا. صرف ہمارا اعتقاد آج کل ایمان کمزور ہو گیا ہے. ہم ذرا دوسرے بتوں کو دیکھ رہے ہیں, ہمیں وہ تمام بت توڑنے پڑیں گے اور ایک خدا کی پرستش کی طرف جب ہم دل سے آ جائیں گے تو انشاءاللہ یہی رسول خدا کا پیغام ہے. سیدنا عثمان غنی کے متعلق میں آپ سے کیا عرض کروں, وہ مجھے بتاتے ہوئے بھی خیال اس لیے آتا ہے کہ آپ کو میرے سے زیادہ پتہ ہے, لیکن میں کچھ کوشش کر رہا ہوں کہ اس محفل میں کچھ برکت ڈال دی جائے, اس لحاظ سے کہ ہمارے مہمان تشریف لے آئے. حضرت سیدنا عثمان غنی جو نورین دو لوگوں کے مالک ہیں اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پوری امت سے سب سے زیادہ باہم جا سمجھتے ہیں. آپ غور کیجیے, آگے حضرت علی کربلا وجو آ گئے, ان کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے. انہوں نے کہا کہ اگر میں علم ہوں تو علی اس کا دروازہ ہے. پھر ان کے بعد انہوں نے کہا جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. آپ غور کیجیے اس عظمت کو, یہ صحابہ اکرام ایک دوسرے سے ایک طرح کے میں کہتا ہوں روشن چراغ ہیں. اللہ کا احسان ہے کہ ہمارے مہمان تشریف لے آئے ہیں محترم جناب مفتی مجیب الرحمان صاحب. اب جہاں تک تعلق ہے ہمارے مہمان گرامی محترم مفتی مجیب صاحب تشریف لے آئے ہیں, اور یہ بہت بڑی سعادت ہے اہل سیالکوٹ کے لیے کہ وہ یہاں تشریف لائیں. لیکن میں ساتھ ساتھ یہ بات پہ عرض کروں, یہ سیرت اسٹڈی سینٹر کی ایک رحمت ہے جو آپ کو آج مل رہی ہے. اس سینٹر کی بدولت یہ شخصیت اللہ کے فضل و کرم سے اتنا لمبا سفر کر کے اور اتنے خاص ٹائم میں آ رہے ہیں, جبکہ کل روح کا اجلاس بھی ہونے والا ہے. میں اب ان کے سامنے زیادہ تعریف کروں گا تو پھر وہ حدیث نبوی کے بات کنٹرڈکشن میں آ جائے گی. سیرت نبوی از دا اونلی ریمیڈی فار آل دا سوشل اینڈ پولیٹیکل ایلز, اور یہ اسی فوج کے ایک بہت بڑے سپہ سراروں میں ہے. میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جب جب بھی آپ لوگوں نے مفتی صاحب کو سنا, آپ کا دل گواہی دے گا کہ یہ بڑے سے بڑے مسئلے کو آسان طریقے سے بڑی محبت کے ساتھ بڑے کلیئر کانسیپٹ کے ساتھ وہ پیش کرتے ہیں. یہ ہمارے ملک اور پورے میں کہتا ہوں امت مسلمہ کے لیے بھی ایک نعمت ہے کہ یہ مفسر قرآن و حدیث ہمیں موجود ہیں. اللہ پاک ان کو برکتوں سے اور نوازے, اور آج ان کی موجودگی سے میں دعا کرتا ہوں سیرت اسٹڈی سینٹر جو کہ ایک ایکسیلنٹ ایجوکیشنل ویژن دینے کے لیے تیاری کر رہا ہے, ان کی سرپرستی ہمیں ملے گی اور سیرت سینٹر کو ہم لے کے اس مشن کو آگے بڑھیں گے. بہت شکریہ. یہ تھے جی پرویز احمد خان صاحب جو کہ وقت کے اس خلاف کو بڑے اچھے طریقے سے پورا کر رہے تھے جو مفتی صاحب کے یہاں پہنچنے میں نظر آتا. اب چونکہ مفتی صاحب یہاں پہنچ چکے ہیں اس لیے اب میں آپ کے اور ان کے درمیان کوئی ہم مغل نہیں ہوں گے, اور دعوت دوں گا ان کو جناب مفتی مجیب الرحمان صاحب جو کہ چیئرمین رویت حلال کمیٹی کے جو آئیں اور آج کے موضوع پہ اپنی گفتگو کا آغاز کریں. Thank you.
پاکستان اور اہل پاکستان اس وقت کس پوزیشن میں ہیں، تو ہمیں ایک کروٹ چین نہیں آنا چاہیے، لیکن شعور و احساس جو ہونا چاہیے وہ ہم میں نہیں ہے۔ تکمیل دین اور خلفائے راشدین، میں کوشش کروں گا کہ موضوع کے دائرے میں رہوں۔ یہ اچھا ہے کہ آپ نے دین کی بات کی، ورنہ آج کل تو لوگ کہتے ہیں کہ بتائیے فلاں بات قرآن میں ہے، تو میرا جب مانوی صاحب سے مکالمہ ہوا تو میں نے کہا کہ ہم جب دعویٰ کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ بات دین میں ہے، اور دین کتاب اللہ، سنت رسول اللہ اور اجماع امت کے مجموعے کا نام ہے۔ یہ بات سب کے ذہن میں واضح رہنی چاہیے۔ پھر کچھ جو اس دور کے اہل قرآن ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں قرآن کا طالب علم ہوں، تو میں نے تو قرآن میں یہ بات نہیں پڑھی۔ تو سب سے پہلے ہم یہ جانیں کہ قرآن کیا ہے۔ تو جب یہ قرآن نازل ہو رہا تھا اور جبریل امین علیہ السلام ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس وحی لے کر آتے تھے، تو اللہ جل شانہ عز و جل کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلدی یاد کرنے کی شوق میں کلمات وحی کو جلدی ریپیٹ کرتے، دہراتے تاکہ یاد ہو جائیں۔ تو رب کریم نے سورہ القیامہ میں فرمایا کہ لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ، اے پیارے رسول، جلدی یاد کرنے کی شوق میں آپ اپنی زبان کو جلدی حرکت نہ دیا کیجیے۔ ان علینا جمعہ وقرآنہ، اس امانت وحی کو آپ کے سینے میں، آپ کے دماغ میں، ذہن میں محفوظ کرنا اور آپ کی زبان پر جاری کرنا۔ رب نے فرمایا کہ یہ آپ کا نہیں، یہ ہمارا کام ہے۔ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعِ الْقُرْآنَ، جب ہم پڑھ لیں، یعنی ہمارا بھیجا ہوا فرشتہ پڑھ لے، تو آپ بھی اطمینان سے پڑھ لیا کیجیے۔ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ، پھر فرمایا کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ قرآن دیوان غالب یا کلیات اقبال کی طرح کی کوئی چیز ہے کہ جس کے جو جی میں آئے شعر کا جو معنی بیان کرے۔ رب نے فرمایا کہ یہ کلام بھی ہمارا ہے، تو اس کا بیان بھی ہماری ہی طرف سے آئے گا۔ تو پھر جس پر کلام آیا ہے بیان بھی تو اسی پر آئے گا۔ میں پردہ پاکستان ایڈمنسٹریٹر اسٹاف کالج میں جو ہمارے گریڈ 20 کے سیکرٹری ریلیویٹ ہوتے ہیں،
एक लेक्चर डिस्कशन के लिए आया तो एक साहिब इल्म ने डिस्कशन में पूछा कि मुफ्ती साहब हदीस तो कंट्रोवर्शियल है, हमारे पास है कि ऑथेंटिक चीज़, मुसद्दका चीज़, मुत्तफिका चीज़ कुरान है, तो ऐसा क्यों ना हो जाए कि हम कुरान पर ही जमा हो जाएं। मैंने कहा सरकार आपकी बात में बड़ी अपील है, बड़ी दलील है, डायरेक्ट अकल को आकर अप्रोच करती है, लेकिन मेरा आपसे सवाल है कि आपको ये कैसे पता चला कि ये कुरान अल्लाह का कलाम है? क्या आज की रात अल्लाह ने कोई फरिश्ता आपके पास भेजा, या आज सुबह आप उठते थे तो आपके सराहने कोई अल्लाह का नविश्ता लिखा हुआ था कि ये मेरा कलाम है? तो मैंने कहा कि साहिब कलाम को हटा दें तो कुरान की क्या सज़ा रह जाती है? इसीलिए हदीस पाक में है कि सहाबी बयान करते हैं कि कुंतु अक्तुलु कुल्ल शैइन अस्माउहु बिर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, कि मेरा मामूल ये था कि मैं अल्लाह के रसूल की मजलिस में बैठता तो जो भी बात मैं सुनता मैं उसको लिख लेता, डिक्टेशन लेता, तो फिर मुझे कुछ समझदार लोगों ने बताया कि मियाँ नबी तो बशर होते हैं और आदमी कभी हालत गज़ब और जलाल में होता है, कभी इंसान कैफियत जमाल में होता है, इन कैफियत कैफियात में बंदा बात कुछ से कुछ कह देता है, तो हर बात न लिखा करो। हुज़ूर से मैंने अर्ज़ किया तो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कुछ भी मैं कहूँ लिख दिया करो, तो अशारा बे इसमे ही इलाफी है, अपनी अंगुष्ट मुबारक से अपने मुंह की तरफ इशारा करके फरमाया कि इस मुंह से कभी हक के सिवा कुछ भी जारी नहीं होता। तो पहली बात तो ये है कि कुरान तब समझ में आएगा जब साहिब कुरान से मरबूत होकर या मकतब साहिब कुरान में बैठकर कुरान को समझने की कोशिश की जाएगी। तो पहली असास दीन की किताबुल्लाह और फिर साहिब किताब ज़ात मुहम्मद रसूलुल्लाह या सुन्नत रसूलुल्लाह। अगर वक्त ज़्यादा हो जाए तो मुझे इंतजामिया पत्ते दे दीजिएगा, वरना मैं अपनी बात करूँगा। यहाँ ज़िमनन ये बात भी अर्ज कर दूँ कि कुरान के हवाले से भी आजकल लोग कहते हैं कि साहब ये कुरान का माना आना चाहिए, मतलब आना चाहिए, माना न आए तो इसको रटने से क्या फ़ायदा होगी? अल्लाह जल्ला शानहु अज़्ज़ा व जल्ला ने कुरान मजीद ही में फ़राइज़ नबुव्वत को बयान करते हुए फरमाया कि वल्लज़ी बअअथा फिल उम्मीयीना रसूलन मिन्हुम यतलू अलैहिम आयातिही وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ। اللہ وہ ہے کہ جس نے امیوں میں انہی میں سے ایک رسول عظیم کو مبعوث فرمایا، ان کی شان یہ ہے کہ آیات الہی کی تلاوت کرتے ہیں،
ان کے باطن کا تزکیہ کرتے ہیں اور کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. تو آپ نے غور فرمایا کہ تلاوت آیات قرآن الگ فریضہ نبوت ہے اور تعلیم کتاب یہ الگ فریضہ نبوت ہے. اور یعلم الکتاب پر بھی اتفاق نہیں کیا, یعلمہم الکتاب والحکمہ. تو حکمت یہ سنت محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس لیے فرمایا کہ اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. اگرچہ اس کتاب کی صفت مبین بھی آئی ہے کہ خود یہ روشن ہے, خود واضح ہے, لیکن پھر بھی رب نے کتاب فرما رہا ہے کہ اے پیارے رسول, ہم نے آپ کی جانب کتاب نازل کی تاکہ آپ لوگوں پر ان احکام کو کھول کر بیان کر دیں جو ان کی جانب نازل کیے گئے ہیں. تو معلوم ہوا کہ تبیین کتاب اور بیان کتاب بیان کتاب صاحب کتاب کی طرف سے آئے گا, یہ قرآن نے بیان کیا. اور اسی لیے اگر کوئی یہ چاہے کہ اور تو چھوڑیے, دین کا توحید و شہادت کے بعد جو پہلا رکن نماز ہے, نہ تو کتاب اللہ میں نماز کے پانچ اوقات کا صراحت کے ساتھ تذکرہ ہے, نہ نماز کی رکعات کا تذکرہ ہے, نہ نماز کے طریقے ادا کا بیان ہے, بس کہیں پر ہے کہ ورکعو واسجدو ورکعو مع الراکعین, کہیں پر ہے کہ وقومو للہ قانتین, کہیں پر ہے کہ فقرؤوا ما تیسر من القرآن, کہیں پر ہے کہ سبح اسم ربک الاعلی. یہ اشارات ہیں, لیکن ایک سیکوینس, ایک ترتیب کے ساتھ قرآن مجید میں نماز کا بھی بیان نہیں ہے. اس لیے اللہ جل شانہ عز و جل کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ نماز کا حکم تو دیتا ہے, لیکن یہ نہیں بتاتا کہ نماز کیسے پڑھی جائے. تو حضور نے فرمایا کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی, جس طرح مجھے نماز پڑھتے دیکھو ویسے ہی میری سنت کو اپناؤ گے, اللہ کی عبادت ادا ہو جائے گی. نماز بھی ہمیں ذات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معلوم ہوئی. یہ اس لیے بتایا کہ علامہ رامدی صاحب فرماتے ہیں صرف فرائض کو وہ مانتے ہیں کہ آپ قیام میں فاتحہ پڑھ لیں, قرآت پڑھ لیں, رکوع میں جھک جائیں, سجدے میں جھک جائیں, باقی رکوع میں, سجدے میں, التحیات میں, آپ ہندی میں, سندھی میں, پنجابی میں, پشتوں میں, جس زبان میں جیسے مرضی ہے. اور ہم کہتے ہیں کہ اسلام کا اختصاص تو یہی ہے کہ اگر پاکستان میں چرچ میں بائبل کی تلاوت کی جائے گی تو اردو میں کی جائے گی, انڈیا میں ہندی میں کی جائے گی,
فرانس میں فرینچ میں کی جائے گی، انگلینڈ میں انگلش میں کی جائے گی، ہالینڈ میں ڈچ میں کی جائے گی، ناروے میں نارویجن میں کی جائے گی، عالم عرب میں عربی میں کی جائے گی، لیکن غلام مصطفیٰ اللہ کی زمین پر جہاں بھی نماز پڑھے گا زمان مصطفیٰ میں پڑھے گا۔ اور یہ زبان عربی یہ مسلمانوں کو مجتمع کرتی ہے اور یکجا کرتی ہے۔ تو اس اساس کو، پہلی بات یہ ہے کہ اس دین کی اس بنیادی اساس کو سمجھنا ضروری ہے۔ تو دین کے لیے کتاب اللہ اور پھر سنت رسول اللہ، اس کے بعد اجماع امت ہے، اور اجماع امت میں سب سے پہلے اجماع صحابہ، اور اجماع بھی یہ دین کی اساس ہے، بنیاد ہے، دلیل ہے۔ ایک انفرادی اجتہاد ہوتا ہے اور ایک اجتماعی اجتہاد ہوتا ہے، تو جو کلیکٹیو وزڈم ہے اس کا نام اجماع ہے۔ اور اجتہاد کا راستہ اللہ کے رسول نے خود گنجائش رکھی، آپ نے کچھ صحابہ کرام کو خیبر کی طرف بھیجا اور فرمایا کہ لا یصلین احدکم العصر الا فی بنی قریظہ، تم عصر کی نماز بنو قریظہ میں جا کر پڑھو گے۔ راستے میں گئے تو عصر کی نماز کا وقت داخل ہو گیا۔ اب کچھ صحابہ نے کہا کہ وقت داخل ہو گیا تو ہمیں نماز پڑھ لینی چاہیے، کچھ نے کہا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ تم نے بنو قریظہ میں جا کر پڑھنی ہے اور وقت میں گنجائش تھی، تو کچھ نے اپنے اجتہاد کے مطابق راستے میں نماز پڑھ لی، کچھ نے بنو قریظہ میں جا کر نماز پڑھ لی۔ جب واپس آئے تو اللہ کے رسول کو بتایا کہ ہم میں ڈفرنس آف اوپینین ہو گیا تھا اور ہم نے اپنے اپنے اجتہاد پر سوچ پر عمل کیا۔ حدیث میں ہے کہ فلم یعنف احدا، اللہ کے رسول نے کسی کو ملامت نہیں کیا، جنہوں نے راستے میں پڑھی کہا کہ یہ بھی ٹھیک ہے، جنہوں نے منزل پر پہنچ کر پڑھی کہا کہ یہ بھی ٹھیک ہے، کیونکہ دونوں حد کے اندر رہتے ہوئے اجتہاد کرتے ہیں۔ کسی نے وقت سے پہلے بھی نہیں پڑھی اور کسی نے وقت گزرنے کے بعد بھی نہیں پڑھی۔ تو اس کی گنجائش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ساتھ یہ بھی فرمایا کہ ید اللہ علی الجماعۃ، اللہ تعالیٰ کا دست تائید جماعت پر ہے۔ آپ نے فرمایا کہ علیکم بالجماعۃ، جماعت کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ رکھو، باندھے رکھو۔ آپ نے فرمایا کہ ان للشیطان ذئب کذئب الغنم، جس طرح بکریوں کے لیے بھیڑیا ہوتا ہے، اس طرح انسانوں کا بھی بھیڑیا ہوتا ہے۔ یأکل الشاة القاسية أو الناهية، جو بکری ریوڑ سے الگ ہو جائے، دور رہ جائے، بھیڑیا اس کو شکار کر لیتا ہے، تو جو مومن جمعیت سے ٹوٹ جائے اس کو شیطان شکار کر لیتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ یَد اللہ علی الجماعۃ اور علیکم بالجماعۃ، تو جماعت کو قائم رکھنا ہے اور جماعت کو توڑنا نہیں ہے۔ جماعت قائم رہے گی تو اللہ کی تائید حاصل رہے گی، اور جماعت و جمعیت کو توڑ دو گے تو تائید باری تعالیٰ سے محروم ہو جاؤ گے۔ یہ بنیادی اساس
اور بنیادی اصول بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا. کچھ میں آپ کو ایک اصولی بات صحابہ اکرام کے بارے میں بتا دوں. بہت تفصیل کا وقت نہیں ہے کہ صحابہ وہ خوش نصیب افراد ہیں کہ جنہوں نے اپنے سامنے اللہ عز و جل کے رسول مکرم کو سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے دیکھا اور آپ پر نزول وحی کی کیفیات کو دیکھا اور آپ کے سامنے جبریل امین کو بشکل بشری زانو تلمس تہ کر کے سوال کرتے ہوئے دیکھا. تو وہ جو کسی نے کہا کہ ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا جب حسن کا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی حیات ظاہری میں ایمان کی حالت میں دیکھنے اور ایمان پر خاتمے کا جو شرف ہے امت میں کوئی بڑے سے بڑا منصب امامت کا ہو یا کسی بھی ولایت کا ہو وہ صحابیت کے شرف کے مساوی نہیں ہو سکتا. اقبال نے کہا تھا کہ حضرت اسماعیل نے اپنی گردن چھری کے نیچے کیسے رکھ دی, کون اپنی جان پیش کرتا ہے. اس نے فرمایا کہ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت سکھائے جس نے اسماعیل کو آداب. اگر نظر ابراہیم کمال یہ ہے کہ اسماعیل چھری کے نیچے گردن رکھ دیتے ہیں تو پھر ذرا بتاؤ کہ نگاہ مصطفیٰ کا کمال تو صحابیت کے منصب کے برابر امت میں نبوت کے بعد کوئی اور منصب نہیں ہے. اور اگر کوئی یہ کہے کہ میں نے خواب میں اللہ جل شانہ کے رسول مکرم کی زیارت کی, اگر وہ اپنے دعوے میں سچا ہے تو وہ سعادت مند تو کہلا سکتا ہے صحابی. ایک تو یہ کہ امت میں صحابہ کا مقام سب سے منفرد ہے اور سب سے ممتاز ہے. تو میں نے ان صاحب کو جواب دیا کہ جب نہ اللہ نے مجھے فرشتے کے ذریعے بتایا نہ آپ کو فرشتے کے ذریعے بتایا نہ ہمارے پاس کوئی نوشتہ الہی آیا نہ آپ کے پاس آیا کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, تو پھر جن نفوس قدسیہ نے ہمیں یہ بتایا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے تو انہوں نے ہی تو یہ بتایا کہ حدیث رسول اللہ کا کلام ہے. تو اگر قرآن کے حدیث کے کلام رسول ہونے کے بارے میں ان کی بات معتبر نہیں ہے تو قرآن کے کلام اللہ ہونے کے بارے میں کیسے معتبر ہو جائے گی. اس لیے ان کی حجیت کو اتھارٹی کو ایویڈنس کو ماننا یہ بھی دین کی بنیادی اساس ہے جس کو امت کو جاننا اور سمجھنا ضروری ہے. آپس میں صحابہ کرام میں تدریج ہے اور اس تدریج کو اللہ نے قرآن میں بیان کیا, جیسے لا نفرق بین احد من رسله
کہ ہم اللہ کے رسولوں میں کوئی تفریق نہیں کرتے کہ بعض پر ایمان لائیں اور بعض پر ایمان نہ لائیں، جیسا کہ اہل کتاب کے بارے میں قرآن نے کہا یفرقون بین اللہ ورسولہ، کہ وہ اللہ اور اس کے رسول میں تفریق کرتے ہیں اور کبھی کہتے ہیں کہ بعض پر ہم ایمان لائے اور بعض پر نہیں لائے۔ مسلمان یہ نہیں کر سکتا، اللہ کے ہر رسول پر اور ہر کتاب کی حقانیت پر مسلمان کے لیے ایمان لانا لازمی ہے۔ تو ان سے ہمیں معلوم ہوا کہ یہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، اور اس طرح سے یہ دین توارث کے ساتھ ہم تک سلسلہ بسلسلہ پہنچا، قطعیت کے ساتھ پہنچا، یقین کے ساتھ پہنچا اور کسی شک و شبہ کے بغیر پہنچا۔ ان کی تدریج یہ ہے کہ پہلے چار نفوس جو اسلام لائے آپ سب جانتے ہیں، اور پھر جب 40ویں ایمان لانے والے حضرت میرے فاروق نے اسلام قبول کیا تو اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا کہ یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، اے نبی آپ کے لیے اللہ کافی ہے اور مومنوں کی یہ جماعت کافی ہے۔ لوگ اشتکل لگا دیتے ہیں کہ اللہ ہی کافی ہے، میں کہتا ہوں کہ اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کافی ہے اور مومنوں کی یہ جماعت کافی ہے۔ عالم اسباب میں دین کی سربلندی کے لیے، نشد کے لیے، نہضت کے لیے، رینیسنس کے لیے، احیاء کے لیے مسلمانوں کی حمایت ضروری ہے اور مسلمانوں کا میدان عمل میں کھڑا ہونا ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد وہ مقام آیا جو ہجرت کا مقام تھا، ایک ٹرننگ پوائنٹ وہ تھا۔ پھر اس کے بعد ایک ٹرننگ پوائنٹ بدر کا تھا، بدریوں کے بارے میں فرمایا کہ اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم، کہ اے میرے رسول کے بدری صحابہ تم جو چاہو کرو، میں نے تمہیں بخش دیا ہے۔ یہ پاسٹ ٹینس ہے، یہ پاسٹ ہے، میں نے آلریڈی تمہاری بخشش کا فیصلہ کر دیا ہے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کی بخشش کا فیصلہ کر دیا ہو وہ بڑھ سکتا ہے، وہ بہر سکتا ہے؟ تو ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کی بخشش کا فیصلہ فرما لے تو پھر بھٹکنے اور بہکنے سے اس کی حفاظت بھی فرما لیتا ہے۔ پھر وہ وقت آیا کہ جب بیعت رضوان ہوئی تو بیعت رضوان کے موقع پر اللہ نے فرمایا کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ، اللہ ان مومنوں سے راضی ہو گیا جو اے رسول درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں۔ یہ بھی پاسٹ ٹینس ہے، اللہ ان سے راضی ہو چکا، اللہ ان سے راضی ہو چکا۔ تو جن سے اللہ راضی ہو چکا ہو اور اس کی سند ہمارے پاس قرآن مجید میں موجود ہو تو ان کے بارے میں کوئی انگلی اٹھائے تو میں کہتا ہوں وہ قرآن کی سند پر انگلی اٹھائے، کیونکہ یہ اتھارٹی، یہ ایویڈنس کس کہاں سے ملی؟ قرآن سے ملی کہ اللہ ان سے راضی ہو جائے۔ اور ایک مقام پر فرمایا کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میرے ساتھ ان کا معاملہ طے ہو چکا، تمہیں کیا پریشانی ہے؟ یہ صحابہ کا، صحابہ اس اعزاز، پھر ایک وقت آیا فتح مکہ کا تو فرمایا کہ لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجتا من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، کہ فتح مکہ سے پہلے
جنہوں نے اللہ کی راہ میں جہاد کی اور مال خرچ کیا، ان کا درجہ ان سے بہت بڑا ہے جنہوں نے فتح مکہ کے بعد جہاد کیا اور مال خرچ کیا۔ تو یہ ایک الگ کرنے ہوا ہے، لیکن کوئی فتح مکہ کے بعد والوں پر خبردار انگلی نہ اٹھائے۔ اللہ فرماتا ہے کلم بعد اللہ الحسنا، ان سب سے اللہ تعالیٰ نے اجر حسن کا وعدہ فرما دیا۔ یہ صحابہ اس اعزاز تک کیسے پہنچے کہ جب بیعت عقبہ میں اسد بن زرارہ 72 صحابہ کرام کو لے کر مکے سے مدینہ آئے اور خطرے کا عالم یہ کہ رات کی تاریکی میں ایک گھاٹی میں حضور تشریف لاتے ہیں اور وہ آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، تو اسد جو ان کو لے کر آئے تھے انہوں نے ان سے کہا کہ دیکھو بھائی، بیعت کرنے سے پہلے اس کی قیمت سن لو، اگر قیمت چکانے کا حوصلہ ہو تو بیعت کر لو، اگر قیمت چکانے کا حوصلہ نہ ہو تو اس نورانی ہاتھ میں ہاتھ دے کر پیمان وفا کو توڑنا اچھی بات نہیں۔ انہوں نے کہا کہ قیمت کیا ہے؟ اسد بن زرارہ نے کہا کہ تم دنیا کی ہر سرخ و سفید طاقت کے خلاف اعلان جنگ کر رہے ہو، 72 آدمی ہیں، لیکن ان کو فرمایا کہ قیمت یہ ہے کہ تم نے دنیا کی ہر باطل طاقت سے ٹکرا جانا ہے، ٹکرا جاؤ گے۔ انہوں نے کہا کہ قیمت چکائیں گے لیکن ہمیں بھی قیمت چاہیے، کہ جب اللہ کے رسول ہمارے درمیان آ جائیں گے تو پھر ہمارا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ انصار مدینہ نے بھی پیمان وفا کا حق ادا کر دیا اور اللہ کے رسول نے بھی آج تک ان کو نہیں چھوڑا۔ مکہ فتح ہو گیا لیکن مدینہ اور اہل مدینہ کو ہمارے آقا مولا نے قیامت تک ان کے ساتھ کو نہیں چھوڑا۔ تو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ مرتبے یوں ہی نہیں مل گئے۔ ایک جیسے آپ تو انڈسٹریلسٹ ہیں، کا بزنس مین ہیں، کاروباری ہیں، تو آپ کے یہاں قیمت کوالٹی کی ہوتی ہے۔ ایک ڈیجیٹل واچ گھڑی جو ہے سونا 20-50 کی مل جاتی ہے اور 10,000 کی اور 1,00,000 کی بھی ملے گی، تو قیمت کوالٹی کی ہوتی ہے۔ تو اللہ کے رسول نے جو اپنے اصحاب کے ایمان کی کوالٹی بتائی، ورک بتائی، وہ بھی سن لیں کہ لو آمنا کہ لو انفق احد مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدكم ونصيبه۔ اے میرے صحابہ، اگر تمہارے بعد میں کوئی آنے والا احد پہاڑ کے برابر سونا بھی صدقہ کر دے تو تمہارے ایک کلو یا آدھا کلو کھجور یا جو کے ثواب کو نہیں پا سکتے۔ کوئی نسبت ہے دنیا کی قیمت کے حساب سے 2 کلو کھجور اور احد پہاڑ کے برابر سونا؟ لیکن قیمت کوالٹی کی ہے، تو یہ ان کے ایمان کی کوالٹی تھی، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایمان کی حفاظت کے لیے اللہ کے رسول کی صحابت کے لیے، صحابیت کے لیے چنا اور منتخب فرمایا، اور ان کا مقابل امت میں اور کبھی اور کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔ تو صحابہ کرام کا مقام، مرتبہ اور منصب یہ ہر مومن کو سمجھنا چاہیے۔ ایک مرتبہ صاحب نے مجھے سوال بھیجا کہ صحابہ کرام کے تو مزے تھے، اللہ کے رسول ان کے درمیان تھے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، اور ہمارے لیے تو مشکل دور ہے، چاروں طرف شیطنت ہے، شر ہے، فساد ہے، یہاں تو ایمان کو بچانا مشکل ہے، تو ہمارا کیا قصور؟ میں نے کہا کہ آپ ٹھیک کہتے ہیں کہ ان کی بات ہی کیا تھی، لیکن یہ بھی تو بتاؤ کہ انہوں نے قیمت کیا ادا کی ہے۔
کیا ہم وہ قیمت ادا کر پاتے ہیں؟ لیکن پھر بھی میں نے کہا کہ آپ کا حصہ اللہ کے رسول نے بچا کر رکھا ہے، اپنے اصحاب سے فرمایا انکم فی زمان لو ترکتم بشرا ما امرتم لہلکتم، تم ایسے پرنور دور میں ہو کہ میں نے جو نظام دین و شریعت تمہیں عطا کیا ہے اگر اس کا 10% بھی چھوڑ دو تو ہلاک ہو جاؤ گے، تمہارے لیے کوئی ریلیکسیشن کوئی رعایت نہیں ہے. لیکن پھر بعد میں ایک ایسا دور آئے گا کہ ایمان کی جادہ مستقیم پر چلنا اتنا مشکل ہو جائے گا جیسے کھولتی ان گائے کو مٹھی میں پکڑنا آسان ہے. تو فرمایا کہ اس مشکل دور میں میرا جو امتی دین کے 10ویں حصے پر عمل کرے گا وہ نجات پا جائے گا. بتاؤ کوئی دنیا کی کوئی یونیورسٹی 10% پر پاس کرتی؟ تو اللہ کے رسول نے تو آپ کو 10% پر پاس کر دیا ہے، لیکن کیا ہمارے اندر 10% ہے؟ یہ ہمیں سوچنا ہے. حضور نے فرمایا کہ پوچھا گیا کہ من اشد الناس حبا لک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا سب سے بڑا محب عاشق کون ہے؟ تو عقل تو یہ بتائے گی کہ صدیق اکبر کا نام آئے گا، فاروق اعظم کا آئے گا، عثمان غنی کا آئے گا، حیدر کرار کا آئے گا، اشرہ مبشرہ کا آئے گا. آپ نے فرمایا کہ میرے سب سے بڑے محب وہ ہیں جو میرے بعد آئیں گے جنہوں نے مجھے دیکھا ہے. یتمنون ان یرانی بنفسہم ومالہم، وہ تمنا کریں گے کہ ہماری تمام متاع جان و مال قربان ہو جائے اور آقا کے دیدار کی ایک جھلک نصیب ہو جائے. تو حضور نے تو ہمارا حصہ بھی رکھا ہوا ہے، لیکن کیا ہم نے وہ طلب ہے، وہ تڑپ ہے، وہ ذوق ہے، وہ شوق ہے؟ یہ ہمارے اس علما کی طوبیٰ لمن رآنی وآمن بی وطوبیٰ لمن لم یرانی وآمن بی، جو مجھ کو دیکھ کر مجھ پر ایمان لایا اس کے لیے ایک بشارت ہو، اور جو بن دیکھے مجھ پر ایمان لایا اس کے لیے 7 بشارتیں ہوں، کیونکہ ان کے درمیان تو حجت چل پھر رہی تھی. تو یہ دین سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد امت کو ٹرانسفر ہوا. حضور نے فرمایا کہ کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء، بنی اسرائیل کی سیاست رانی، ان کے اجتماعی معاملات کی تدبیر اور نظم بنی اسرائیل میں انبیاء کرتے تھے. اللہ اللہ یکون بعدی نبی، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. سیکون بعدی خلفاء، میرے بعد خلفاء ہوں گے. اس کے معنی یہ ہیں کہ جو وراثت حضور سے پہلے نبی سے نبی کو منتقل ہو رہی تھی، اب وہ وراثت نبی سے امت کو منتقل ہوئی اور امت کے خلفاء کو منتقل ہوئی. وراثت دین، وراثت اسلام، وراثت شریعت، اس کو یہ ٹرانسفر اس طرح سے ہوا. متحد امین ہے دین کے، اسلام کے، شریعت کے. اب خلفائے راشدین نے تکمیل دین کیسے کیا؟ تو دین موجود ہو گیا. حضور کی حیات طیبہ میں، حجۃ الوداع میں تکمیل دین کا اعلان ہو گیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، تم پر اپنی نعمت کو تمام کر دیا اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند فرما دیا. تو
تو دین تو مکمل ہو گیا، تکمیل دین، اکمال دین، اتمام نعمت کا اللہ پاک نے قرآن مجید میں اعلان کر دیا. ایک یہودی نے حضرت عمر فاروق سے فرمایا، کہا کہ آپ کی کتاب میں ایک ایسی آیت ہے، اگر وہ ہمیں ملتی تو ہم اس کے یوم نزول کو ایک جشن اور فیسٹیول اور عید کے طور پر مناتے. انہیں فرمایا کہ مجھے پتہ ہے کہ وہ آیت الیوم اکملت لکم دینکم کی ہے، تم ایک عید کی بات کرتے ہو، اس دن تو ہماری دل نے کہ جمعہ کا دن تھا، عرفہ کا دن تھا، حج کا دن تھا، جس میں اللہ تعالیٰ نے تکمیل دین کا اعلان فرمایا. لیکن دین کی خوبی یہ ہے، دین اسلام کی خوبی یہ ہے، اس میں فلیکسیبلٹی ہے، اس میں انسانیت کو ہر دور کے پیش آنے والے مسائل کا حل اور حل کا طریقہ کار موجود ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو پھر ماضی کی شریعتوں کی طرح اسلام بھی ایکٹیویٹ نہ ہو سکتا. تو اسلام جو ایکٹیویٹ ہے، اسلام جو روب عمل ہے، تو وہ اسلام میں یہ خوبی ہے، اس میں ریجنس نہیں ہے، جمود نہیں ہے، اس میں تحرک ہے، اس میں نشد ہے، اور اس پہ زمانے میں ہر دور کے پیش آنے والے مسائل کا حل موجود ہے. اس کی ایک مثال پیش کرتا ہوں کہ ہمارے شیخ الحدیث ہیں علامہ غلام رسول سعیدی، انہوں نے تفسیر تبیان القرآن 12 جلدوں میں لکھی ہے، ہمارے ادارے کے ہیں، اور نعمت الباری کے نام سے شرح بخاری ہے اور شرح صحیح مسلم ہے. اس میں انہوں نے کئی صدیاں پہلے امام سرخسی کے قول نقل کیا کہ یہ جب ٹیسٹ ٹیوب بیبی کا سوال آیا، انہوں نے لکھا کہ 7 صدیاں پہلے انہوں نے لکھا کہ مرد کا شوہر کا بیوی کے ساتھ بالفعل ازدواجی تعلق قائم نہ بھی ہو تو حمل کا قرار پانا ممکن ہے. میں یہاں اس کی صورتیں بھی بیان کروں گا. تو وہاں برسٹل میں ہمارے ایک عالم ہیں، وہ انٹرفیئر ڈائلاگ کرتے ہیں، تو کہتے ہیں 2 بشپ آئے اس مسئلے کی بحث تھی، میں نے کتاب کھولی اور ان کو بتائی، تو وہ فوراً کلمہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو گئے کہ وہ دین جو اتنا نور دے دے انسان کو اور اتنا شعور دے دے کہ جس چیز نے 700 سال بعد ضرور میں آنا ہے اس کے امکان کو پہلے بیان کر دیں تو وہی دین چلنے کے قابل ہے. تو اس دین میں یہ گنجائش موجود ہے. تو لیکن اس میں ڈینٹ پڑ سکتے تھے، اس میں رکاوٹیں ڈالی جا سکتی تھیں. تو خلفائے راشدین نے کیا کیا؟ سب سے پہلے تو یہ کہ حضور نے کیا کیا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی اسلام میں آیا تو بیعت دی. بیعت کے معنی اگر میں بیعت پر تفریق کروں تو 1 گھنٹہ لگ جائے. بیعت لیتے تھے، وہ بیعت اہل اسلام تھی، تو وہ پہلا ووٹ آف کانفیڈنس تھا. ہجرت ہوئی تو بیعت اہل ہجرت لی، وہ بھی ووٹ آف کانفیڈنس تھا. بیعت عقبہ میں بیعت لی، وہ بھی ووٹ آف کانفیڈنس تھا. پھر بیعت جہاد لی، تو وہ بھی ووٹ آف کانفیڈنس تھا. محمد بن مسلمہ کہتے ہیں کہ جہاد کے لیے حضور بیعت
لے رہے تھے، مجھے فرمایا کہ محمد تم بیعت نہیں کرو گے؟ میں نے بیعت کر دی۔ کہتے ہیں کچھ دیر بعد پھر میں سامنے آیا تو فرمایا کہ محمد بن مسلمہ تم بیعت نہیں کرو گے؟ میں نے عرض کیا میں نے تو کر لی ہے۔ فرمایا پھر؟ میں نے پھر کر لی۔ تیسری بار پھر میں سامنے آیا تو فرمایا کہ محمد بن مسلمہ تم بیعت نہیں کرو گے؟ عرض کیا میں نے بیعت کر لی۔ فرمایا پھر صحیح، میں نے پھر کر لی۔ اب پھر میرے پاس وقت نہیں ہے کہ پھر اس محمد بن مسلمہ نے جہاد میں جو کمان دکھایا وہ کیا تھا۔ تو بیعت علی جہاد پھر آپ نے بیعت رضوان میں حساس عثمان کے لیے بیعت لی، اور حضور بھی کھلے عام بیعت لیتے تھے، اور یہ بھی ایک ووٹ آف کانفیڈنس کی صورت تھی، عہد لیتے تھے، پیمان لیتے تھے۔ یہ حضور نے کی بنیاد قائم کی، آپ کے بعد جو بیعت تھی وہ بیعت امارت تھی اور بیعت خلافت تھی۔ اساس حضور نے رکھی۔ پھر جب مدینہ میں آپ تشریف لے گئے تو لوگ تو کہتے ہیں میثاق مدینہ، ہم کہتے ہیں کہ کسی بھی اسٹیٹ کا وہ پہلا کانسٹیٹیوشن تھا، اصل میں اس مدینہ کی اسلامی ریاست کا پہلا دستور تھا کہ جس میں سارے اہل مدینہ نے حضور کو ہیڈ آف دی اسٹیٹ تسلیم کر لیا۔ آپ نے کانسٹیٹیوشنل سیٹ اپ قائم کیا، اگر آپ نصاب مدینہ کو پڑھیں، اور اس میں مہاجرین نے، انصار نے، اوس اور خزرج نے، یہاں تک کہ یہود مدینہ نے بھی ہیڈ آف دی اسٹیٹ کی حیثیت سے حضور کے ہاتھ پر بیعت کی، اور اس میں یہ آرٹیکلز تھے کہ اگر جھگڑا ہوگا تو حکم چیف جسٹس رسول اللہ ہوں گے، اور اگر مدینہ پر اٹیک ہوگا تو ڈیفینس میں کامنلی سب کریں گے۔ اس کے بعد آرٹیکلز تھے، اصول حضور نے پہلے سے طے فرمایا۔ جب آپ کا وصال ہوا تو صحابہ کرام ذہنی طور پر اس کے لیے تیار نہیں تھے۔ حضرت عمر فاروق جیسے صحابی نے کہا کہ جو یہ کہے کہ محمد وفات پا رہے ہیں میں اس کا سر قلم کر دوں گا، اتنے میں صدیق اکبر آئے اور انہوں نے خود کا ارشاد فرمایا، فرمایا کہ من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت۔ جو محمد کی عبادت کرتا تھا انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ آپ وصال فرما چکے ہیں، لیکن جو اللہ کی عبادت کرتا تھا تو اللہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہنے والا اور قائم رہنے والا ہے۔ پھر آپ نے یہ آیت پڑھی جو نازل ہوئی تھی احد کے موقع پر، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم، کہ محمد اللہ کے رسول ہی تو ہیں، آپ سے پہلے بھی رسول گزرے، اگر وہ قضاء الہی سے اس دنیا سے ظاہری حیات سے وصال فرما جائیں، یہ بفرض محال شہید ہو جائیں تو کیا تم الٹے قوم پلٹ جاؤ گے؟ تو صحابہ کہتے ہیں کہ ہمیں لگا کہ یہ آیت آج نازل ہوئی ہے، تو وہاں سے پتہ چلا کہ دین کی کنٹینیوٹی چاہیے، دین کا تسلسل چاہیے۔ نبی کے پردہ فرمانے سے دین مستور نہیں ہے، دین زندہ ہے، دین سے زندہ رہنا ہے، دین نے چلنا ہے، اور وہ کنٹینیوٹی کا بنیادی کنسیپٹ حضرت صدیق اکبر نے متعین کیا۔ پھر سقیفہ بنی ساعدہ میں جمع ہوئے، اس کے بعد کھلے عام آپ کے ہاتھ پر بیعت ہوئی، اور وہ بیعت بھی ووٹ آف کانفیڈنس کی طرح تھی، کیونکہ بہت سے ادارے وقت کے ساتھ اسٹیبلش ہوتے ہیں لیکن ان کی روح، ان کی اساس موجود تھی۔ اب جب مدنی اسٹیٹ، اسلامی اسٹیٹ قائم ہو گئی، حضرت صدیق اکبر خلیفہ بنے، تو پہلا چیلنج
کردار ختم نبوت کا ہے. تو پہلا چیلنج جب انکار ختم نبوت کا آیا تو جناب صدیق اکبر نے کمپرومائز نہیں کیا, یہ طے کر دیا کہ انکار خلاف ارتداد ہے, منکر ختم نبوت مرتد ہے. اس لیے علماء نے کہا ہے کہ اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے اور کوئی اس سے یہ کہے کہ اگر تم سچے نبی ہو تو معجزہ پیش کرو, وہ بھی ایمان سے خارج ہو جائے. کیونکہ آپ یہ سوال تو تب کریں گے جب آپ حضور کے بعد اجرائے نبوت کی گنجائش محسوس کریں گے. آپ کو تو آؤٹ آل آؤٹ جب بھی گئے کہ میں نبی ہوں تو پھر کہہ دو کہ تم کافر ہو. تو حضرت صدیق اکبر نے پہلا فیصلہ یہ کیا. کہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں یہ ملاؤں کا کیا کام ہے کہ یہ کافر ہے وہ کافر ہے, یہ چیز کفر ہے وہ چیز کفر ہے, یہ کچھ ٹھیکیدار ہے. اور بعد بیگمات پہ آ کر بڑی فیشن پر میڈیا پر بیٹھ جاتی ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہم اسلام کے ٹھیکیدار تو نہیں ہیں لیکن اسلام کی چوکیدار ہیں. اسلام پر ڈاکہ نہیں ڈالنے لیں گے, اور چوکیدار جاگتا رہے تو ڈاکو ڈاکہ نہیں ڈال سکتا. تو پہلے چوکیدار جناب صدیق اکبر تھے, اور اسٹیٹ لیول پر ریاست کی سطح پر انکار ختم نبوت کو ارتداد قرار دینے والے پہلے فرد صدیق اکبر تھے. اور پھر 1400 سال بعد پاکستان کی پارلیمنٹ نے اسٹیٹ لیول پر 7ویں آئینی ترمیم کے ذریعے انکار ختم نبوت کو ارتداد قرار دیا. اور اللہ کی تقدیر دیکھیے کہ حضرت علامہ شاہ میں نورانی صدیق اسی صدیق اکبر کی اولاد میں سے ظاہر ملت نے یہ قرارداد پیش کی. اور میں تاریخ کا ریکارڈ درست کرنے کے لیے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس قرارداد کا جس کے نتیجے میں 7ویں آئینی ترمیم منظور ہوئی, پروپوزر صرف اور صرف ایک شخص ہے جس کا نام تھا شاہ احمد نورانی صدیق, باقی سارے سیکنڈر تھے, باقی سارے تائید کرنے والے تھے. سب علماء تھے اور علماء بھی تھے اور ممبران بھی تھے, لیکن تحریک پیش کرنے والے شاہ احمد نورانی صدیق تھے. تو جناب صدیق اکبر کے فرزند نے اپنے جد اعلیٰ کی امانت کو آگے تک بڑھایا اور دین کی تکمیل کی. دوسرا چیلنج انکار زکات کا تھا. تو یہ یاد رکھنا کہ جو میں نے ختم ناحق کا فتویٰ دیا تھا اس میں یہ واضح کیا تھا کہ کسی بے قصور کو ناحق قتل کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے, اکبر الکبائر ہے, لیکن اگر کوئی اس کو جرم سمجھ کر قتل کرتا ہے اور اس کو گناہ سمجھ کر کرتا ہے تو یہ گناہ کبیرہ ہے, لیکن اگر اس کو حلال سمجھ کر کرتا ہے تو یہ کفر ہے. یاد رکھنا, اگر کوئی خنزیر کو حرام سمجھ کر کھاتا ہے تو یہ گناہ کبیرہ ہے, اور حلال جان کر کھاتا ہے تو یہ کفر ہے. اگر کوئی شراب کو حرام جان کر پیتا ہے تو یہ گناہ کبیرہ ہے, اور اگر اس کو حلال جان کر پیتا ہے تو یہ کفر ہے. اگر کوئی نماز کو اپنی غفلت کی وجہ سے نہیں پڑھتا تو یہ گناہ کبیرہ ہے, لیکن اگر کوئی فرضیت صلاۃ کا منکر ہے تو یہ کفر ہے. یہ خلافت نے پہلا اصول یہ تعلیم دیا. اب کہتے ہیں آپ نے کیوں فتوے کی دکانیں کھول رکھی ہیں, ہم کہتے ہیں کہ یہ دکان ریاست کو کھولنی چاہیے, لیکن جب ریاست غیروں کی غلام بن جائے تو خود تو کھولے گا, ورنہ یہ ریاست یہ دکان جناب صدیق اکبر نے کھولی تھی.
اور یہ خلفائے راشدین نے اسی معیار کو قائم رکھا کہ یہ اسلامک اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ باقاعدہ ایک لائن کھینچے کہ اس لائن کے اس طرف ہے تو کفر ہے، اس لائن کے اس طرف ہے تو اسلام ہے، دین ہے اور شریعت ہے. یہ تکمیل دین کے اصول ہیں جو بیان کیے، اور ان اصولوں کو آج کے دور میں جاننا اور سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. پھر قرآن مجید کو جمع کرنا صحیفے کی شکل میں، یہ جناب صدیق اکبر نے کیا. پھر جناب عثمان غنی نے اسی صحیفہ صدیقی کو لغت قریش پر جمع کیا، کیونکہ زبانوں کے ایکسنٹ ایک ہی زبان کے مختلف ہوتے ہیں. اور پھر اب حفاظت کے قرآن کو محفوظ ذکر بہنا لہو لحافظون، ایک حفاظت کا طریقہ حفظ ہے، ایک حفاظت کا طریقہ کتابت ہے. تو کتابت سے محفوظ صدیق اکبر نے کیا، حافظ سب تھے، لیکن حضور کے ارشاد ہے کہ جو کوئی اچھی سنت جاری کرے اس کو اس کا اجر ملے گا، اور قیامت تک جتنے لوگ اس سنت پر عمل کریں گے ان سب کی اجر کے برابر اس بانی کو اجر ملے گا. تو پھر عمر فاروق نے تراویح کی جماعت، حضور کے زمانے میں با جماعت نہیں، صدیق اکبر کے زمانے میں با جماعت نہیں، حضرت عمر فاروق نے جماعت تراویح کو جاری کیا اور مصلی پر قرآن کی منزل کو جاری کیا. تو میں کہتا ہوں کہ تب سے آج تک جتنے حافظوں نے جہاں جہاں اللہ کی زمین پر مصلی پر قرآن پڑھا ہے، اور جتنے اہل ایمان نے سنا ہے سب کے سب، اور جو آج سے قیامت تک پڑھیں گے اور سنیں گے، ہر ایک اپنا اپنا اجر پائے گا، اور سب کے مجموعی اجر کے برابر اجر عمر فاروق کو ملتا ہے. یہ بھی قرآن کی حفاظت کا آپ کے سامنے ہے. حضرت عمر فاروق کو نامینیٹ کیا صدیق اکبر نے، لیکن ان کی بھی اوپن بیعت ہوئی، اور وہ بھی آج کے اعتبار سے ریفرنڈم یا ووٹ آف کانفیڈنس کی طرح ہے. حضرت عثمان کے لیے جماعت کو جناب عمر فاروق نے نامزد کیا کہ کس میں سے سلیکٹ کر لو، تو انہوں نے سلیکٹڈ افراد دیے اور امت نے اس میں سے ایک کو چن لیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی بیعت اوپنلی ہوئی. تو اسلام میں یہ تصور تھا کہ حاکم وقت جو ہے اس کو مسلمانوں کی تائید حاصل ہونی چاہیے، مسلمانوں کی عمومی تائید حاصل ہونی چاہیے. آپ سچ بتاؤ، دل پہ ہاتھ رکھ کر بتاؤ کہ کھلے میدان میں بیعت کرنا یہ سچی جمہوریت ہے، یا 3 کروڑ جھوٹے ووٹ لکھ کر اور جعلی ووٹ بتانا یہ سچی جمہوریت ہے؟ پھر سچی جمہوریت وہ تھی جو اللہ روس اشعار کے کھلے عام کرتے تھے. حضرت علی المرتضیٰ سے حضرت صدیق اکبر کی خلافت کے بارے میں پوچھا گیا، انہوں نے فرمایا کہ جس شخص کو اللہ کے رسول نے ہمارے دین کا امام بنایا ہو، اسے ہم اپنی دنیا کا امام کیوں نہ تسلیم کریں. پھر حضرت علی المرتضیٰ کے دور میں خوارج آئے، تو آپ نے خوارج سے جہاد کیا. آج تقریباً اسی جیسا فتنہ موجود ہے، لیکن میں اپنے دوستوں کو بتا رہا تھا کہ ہمارے صدر وزیر اعظم اہل اقتدار کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کی جنگ ہے، یہ ہماری جنگ ہے.
अमेरिका जो कहता है कि आप इंटरनेशनल वॉर ऑन टेरर में हमारे हलीफ हैं, लेकिन हमारे हुक्मरान भी कहते हैं कि नहीं, ये हमारी अपनी जंग है। तो मैंने कहा कि अगर ये हमारी अपनी जंग है, अपनी जंग लड़कर मजदूरी कोई दूसरे दुश्मन से मांगता है? बोलो, तो फिर आप क्यों कहते हैं कि हमें वो मुआवजा पूरा नहीं मिलना? यही तो कंफ्यूजन है। हम कहते हैं कि जंग हमारी है, उजरत आप बाहर से मांगते हैं। जब आप उजरत बाहर से मांगेंगे तो फिर तो लोग कहेंगे कि जो उजरत देता है ये उसकी जंग है। तो हम कहते हैं कि मर्सरी नहीं बनना छोड़ दो, आ जाओ दो टोक बात करो, अपन हो जाओ। अब हम ना अमेरिका के गुलाम हैं, ना किसी की जंग लड़नी है, हमने अपने वतन की सालमियत की जंग लड़नी है और इसका पैसा किसी से वसूल नहीं करना, ये हम पर फर्ज है। तो कौम भी क्लियर हो जाएगी, उसके बाद कोई फसाद करेगा तो इस्लाम दुश्मन होगा, वो पाकिस्तान दुश्मन होगा। लेकिन जब आप कन्फ्यूजन क्रिएट करेंगे तो फिर इंतशार पैदा होगा और क्लैरिटी नहीं आएगी। मसला अब जो बात आपको बताने जा रहा हूँ कि ये इस्लाम का आज अमेरिका को या वेस्ट को या आलम कुफर को उस इस्लाम से कोई शिकायत नहीं है। आप तब्दीली इस्तेमाल करें, अगर आप तब्दीली इस्तेमाल जो है कैपिटल हिल पे कर दें, व्हाइट हाउस के सामने, इसराइल में जाके कर दें, यूके में भी होते रहते हैं, कुछ कहते हैं और रोकते हैं। बाहर के मुल्कों में तब्दीली इस्तेमाल होते ही नहीं होते, रोकते हैं। नमाज पढ़ने से रोकते हैं, मस्जिदें हैं या नहीं? तो जो रिचुअल इस्लाम है उसको कोई खतरा महसूस नहीं करता। जो उन्हें कबूल नहीं वो पुरानी का इस्लाम है। अब हमारे लोगों को बहकाने के लिए कि कहते हैं कि सूफी बड़े अच्छे होते हैं, सूफियों का इस्लाम, सूफिया कराम बड़े अच्छे थे, इंसानियत से प्यार करते थे, मोहब्बत करते थे। तो सूफी कॉन्फ्रेंसें उधर अमेरिका में मुनाकिद की जाती हैं, उधर से हुक्म हुआ तो पहले सूफी चौधरी शुजात हुसैन ने यूसुफ़ के साथ मिलकर सूफी कौंसिल बनाई थी, फिर सूफी आसिफ अली जरदारी साहब ने हमारे सदर में जो 60-70 कशरे के जितने सुरखे थे उनको जमा करके सूफी कॉन्फ्रेंस कर दी। मैंने कहा कि तसव्वुफ की बात करते हो तो मुजद्दिद के तसव्वुफ की बात करो, तसव्वुफ की बात करते हो तो गौसुल आज़म के तसव्वुफ की बात करो। ये भी कोई तसव्वुफ है। वो चाहते हैं कि भी ऐसा सूफी बन जाए इम्पोर्टेंट, रोन डाले कुचल डाले पलट के चुप में करें।